بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی حکومت نے بتایا ہے کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ جو ہے فراڈ ہو رہا ہے، اور بہت سے لوگوں کو جھانسہ دے کے لاکھوں روپیہ جو ہے وہ لے لیے جاتا ہے، جھوٹ بول کے کہ یہ ورک ویزا ہے۔ بہت سے لوگ جو دیہاتی لوگ ہیں، گاؤں کے لوگ ہیں، ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ ورک ویزا آپ کو بیچ رہے ہیں، لیکن وہ آپ یہ لوگ پہلے یہ دیکھ لیں کہ یہ ورک ویزا ہے یا ٹورسٹ ویزا ہے، وزٹ ویزا ہے۔ تو یہ لوگ ٹورسٹ ویزا، وزٹ ویزا لے کے بھی دبئی والے کہہ رہے ہیں کہ آ جاتے ہیں، بعد میں کہتے ہیں ہمارا یہ ورک ویزا ہے۔ تو حالانکہ وہ فراڈ کمپنیاں کر جاتی ہیں، فراڈ جو آپ کو کہتے ہیں کہ ہم یہ ورک ویزا ہے، تو آپ پہلے ضرور دیکھ لیں یا پتہ کریں یا ان سے بات کریں کہ ہم نے وزٹ ویزا نہیں لینا، ہم نے ورک ویزا لینا۔ تو بہرحال اس طرح بہت زیادہ فراڈ ہو رہا ہے، تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ بچ سکیں۔ دوسرا، ابودھابی میں اور دبئی کے اندر ہزاروں جھوپے نکلی ہیں، پلمبر کی، مزدور کی، پائپ فٹنگ کی اور انجینئرز وغیرہ کی، ہزاروں جھوپے این آئی سی میں نکلی ہے، ایم ایف ایم میں نکلی ہے۔ اور اس کا آپ کو ٹیلی فون نمبر بتاتے ہیں، ای میل بتاتے ہیں، تاکہ آپ لوگ اسے آپ جاب حاصل کر سکیں۔ آپ اگر ابودھابی میں رہتے ہیں تو ٹیلی فون نمبر ہے 02418900000۔ اگر آپ لوگ دبئی میں رہتے ہیں تو دبئی کا ٹیلی فون نمبر ہے 04321017177۔ تو یہ ہیں ٹیلی فون نمبر۔ اور جن لوگوں کو آپ کو لگتا ہے جو بیچارے بےروزگار ہیں، دبئی میں، ابودھابی میں رہتے ہیں، تو وہ فوراً ادھر جا کے اپلائی کریں۔ ای میل ایڈریس ان کا ہے mfmdxb@nicuae.ae۔ اس میں آپ لوگ میل بھی کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔